بہت ہی جامع اور سارا تقریر جو ہے وہ فضا میں چاچی صاحب نے آپ کی خدمت میں پیش کی تو میں کوشش کرتا ہوں کہ سرکاری علی نیک سے کا ایک مرسا کلام آپ کی خدمت میں دور کروں ایک بار مل کے بیدار سے سلام پیش کر دیجیے گا بسم اللہ بسم اللہ میں سجاد میرا نام ہدایت میں سجاد میرا نام ہدایت کی سبھی میرا ننیال کیا دل میرا ددیا میرا ننیال دیا دل میرا ددیا لگی کوئی ہم پلہ نہیں کوئی نہیں میرا مسیح غور سے سننا یہ ہے میری فضیلت فضیلت کی دلیل میں بھٹک رہا ہوں غور اگر میں تمہارا احساس نہ کر رہا ہوں نور عالی ہوں غور سے سننا یہ ہے میری فضیلت کی دلیل نور عالی ہوں نور عالی ہوں جگر بندے جلی رہا جاؤ کعبے سے عبادت کا تعارف سن لو سن لو کل فرشتوں سے سخاوت کا تعارف سن لو اور قرآن سے طہارت کا تعارف سن لو اور قرآن سے تعارف کا اور اور قرآن سے طہارت کا تعارف سن لو مجھ سے خود میری شان شجاعت کا تعارف سن لو اپنی آغوش میں حساس نبھانا جسموں کی سرحد سے گزر جاؤ گے میں اگر کہہ
عطا کر دیا
مرین کو معلوم ہے مجھ کو کیا چاہیے ان کو معلوم ہے مجھ کو کیا چاہیے چلی آپ کر رہا رہے تھے جو بھی عزیز اطلاب آپ سمجھنا رہا تھا کیا کہہ رہا تھا میں شیئر چیز کرتا ہوں کچھ نہ لانا کچھ نہ لانا نہ لانا وہاں سے مگر کچھ نہ لانا نہ لانا وہاں سے مگر ایک کفن ایک خواہش پانا چاہیے ایک کفن ایک خواہش پانا چاہیے اور مجھ کو مسلم بلاتے ہیں یہ کربلا تجھ کو مسلم بلاتے ہیں یہ کربلا اس سے بڑھ کر تجھے اور کیا چاہیے